আওয়াজ বাড়িয়ে দাও বলি, আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نستাগফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লা লাহু ওয়া মান ইউদলিলহু ফালা হাদিয়া লাহু ওয়া নাশহাদু আন লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহু ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وطبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والديه وولده والناس أجمعين صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ایک مرتبہ عقیدت و محبت سے اپنے اس پیارے آقا جناب رسول امی و ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم پر نذرانہ درود شریف پیش فرما لیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و بارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد و بارک وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آج کی رات مسافر ہوں تیری بستی میں, آج کی رات مسافر ہوں تیری بستی میں, اور شب کا تارا ہوں صبح ہوگی چلا جاؤں گا.
نہایت ہی قابل قدر بزرگوں اور دوستوں، ملک و ملت کے پیارے نوجوانوں، عزیز بچوں، پردہ نشین باغیرت میری ماں لاڈلی بہنوں، مجھے نہ آپ سے کوئی شکایت ہے اور امید یہ ہے کہ نہ آپ کو مجھ سے کوئی شکایت ہوگی۔ آپ شکایت اس لیے نہیں کر سکتے کہ آپ میرے میزبان ہیں، اور میں شکایت اس لیے نہیں کر سکتا کہ میں آپ کا مہمان ہوں، اگر کچھ بولوں تو معاملہ بگڑ سکتا ہے، اس لیے کہ یہاں پر ہے کوئی نہیں، ہمارا اکیلا ہوں۔ اس لیے بغیر کچھ تمہید کے سیدھے سادھے انداز میں میں آپ کے جلسے کے عنوان کے تحت چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ یہ گڑبڑی کی آواز ہے، ابھی دیکھتے رہیے آگے آگے کیا سب ہوتا ہے، بس دعا کر دیجیے اللہ تعالیٰ آپ کے اس پروگرام کو قبول فرما لے، ہمارے آنے کو، آپ کے بیٹھنے کو، ہمارے سنانے کو، آپ کے سننے کو قبول فرما۔ آپ کا یہ جلسہ اس کا عنوان ہے جلسہ سیرت النبی، جب لوگ اس عنوان پر پروگرام کرتے ہیں تو ان کے ذہن کے اندر، ان کے دماغ کے اندر ایک ایسے نبی کی سیرت ہوتی ہے جس نبی کی سیرت کو خود اللہ نے بیان فرمایا۔ ایک ایسا نبی ایک ایسا پیغمبر ایک ایسا رسول جس کو اللہ رب العزت نے سید الانبیاء والرسل ہونے کا تاج پہنایا، یعنی آدم سے لے کر عیسیٰ تک جتنے نبی آئے۔ صاحب آپ لوگ بات کریں گے تو بہت ڈسٹرب ہوگا مجھے، اللہ کے واسطے مجھے بالکل ڈسٹرب مت کیجیے، خدا کے لیے۔ یار پیغمبر کی سیرت سننے کے لیے آئے ہو، کچھ تو ادب چاہیے نا، کچھ تو احترام چاہیے نا۔ آپ کو اس کی سیرت سنائی جا رہی ہے جو نہ آتا تو دنیا نہ بنتی، جس کو آنا تھا اس لیے اللہ نے دنیا کو بنایا، اسے اگر نہ آنا ہوتا یہ چاند نہیں ہوتے، یہ ستارے، یہ کائنات، یہ شجر، یہ حجر، یہ بحر، یہ بر، یہ جبل، یہ جمال، یہ کائنات، یہ ذرے، دنیا کی کوئی چیز نہ ہوتی اگر اس پیغمبر کو نہ
زمانہ نہ ہوتا، آپ اس کی سیرت کا جلسہ کروا رہے ہو اور اتنی بے ادبی۔ ایک تو 1000 دکان آپ حضرات نے ڈال کر کے یہاں کی پوری پبلک کو ماشاءاللہ دکان میں کھڑا کر دی کہ مولانا کی تقریر سننے کے لیے ہم نے چند لوگوں کا انتظام کیا ہے، آپ سب کے سب یہی رہو۔ اگر یہ بریلوی حضرات عرس لگائیں تو ہم آسمان زمین ایک کر لیتے ہیں کہ یہاں عورتوں کو بلایا، یہاں عورتوں کا حرام ہے، مرد اور عورتوں کا اختلاط ہوتا ہے، مرد اور عورت ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اور ہم دیوبندی مسلک والے اگر اس طرح راستے پر دکان لگوا کر سر عام عورتوں کی مارکیٹنگ کروائیں تو ہماری کوئی غلطی نہیں، ہم ماں کے پیٹ سے بے گناہ پیدا ہوئے۔ وہ کرے تو توبہ اور تم کرو تو سبحان اللہ۔ ساری دکان یہاں سے لے کر اخیر تک صرف عورتوں کی ہے، اور ساری عورتیں جن کو آپ نے دوسری بستیوں سے رشتہ دار کہہ کر کے بلایا وہ سب کی سب مارکیٹنگ کر رہی ہے۔ کل قیامت کے دن جلسے کا کنوینر اس سوال کا جواب دے گا، اللہ کی عدالت میں جواب دینا پڑے گا۔ اس میں عورت گئی تو حرام ہو گیا، قوالی سننے عورت گئی تو حرام ہو گیا، بے پردہ عورت مارکیٹ جائے تو حرام ہو گیا، بے پردہ عورت گاڑی چلائے تو حرام ہو گیا، بے پردہ لڑکیاں اسکول جائے تو حرام ہو گیا، بے پردہ لڑکیاں کالج جائے تو حرام ہو گیا۔ وارث صاحب تم نے عجیب ترازو بنا رکھا ہے، وہاں حرام یہاں سب حلال ہے جلسے کے نام پر، غلط بات ہے۔ آپ جلسہ کراتے ہو زندگی بدلنے کے لیے، معاشرے میں سدھار لانے کے لیے، پیغمبر کی سیرت پر چلنے کے لیے، اور یاد رکھو اگر چلنے کا ارادہ نہیں ہے جلسے کے نام پر، اگر رسم کرنا چاہتے ہو تو رب کعبہ کی قسم قیامت آ جائے گی، ایک آدمی کی اصلاح نہیں ہو سکتی ہے۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عدالت لگی ہے، صحابہ اکرام کی مقدس جماعت موجود ہے، ادھر ابو بکر بیٹھے، ادھر عمر بیٹھے، ادھر علی بیٹھے، ادھر عثمان بیٹھے، پوری مسجد خدا کی قسم ہے جلیل القدر صحابہ سے بھری ہے۔ آقا دو جہاں امام الانبیاء مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے صحابہ میرا ایک سوال ہے، بڑا خاص سوال ہے، تم تمام لوگ مل کر جواب دے دو۔ نبی کی آواز نکلی، زبان رسالت سے جملہ نکلا، تمام صحابہ ہوشیار ہو کر بیٹھ گئے، کان لگا کر غور سے سننے لگے اور فرمایا، پتہ نہیں آج میرا امام کون سا سوال کرنے والا ہے۔ کیا پوچھنے والا ہے، کون سا سوال کرنے والا ہے؟ حدیث پاک میں موجود ہے، امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر تم بھی بتاؤ، عمر تم بھی بتاؤ، عثمان تم بھی بتاؤ، ابو ذر تم بھی بتاؤ،
انس تم بھی بتاؤ، ابن مسعود بتاؤ، ابو سعید بتاؤ، بلال بتاؤ، تمام کے تمام صحابہ سے مخاطب ہو کر فرمایا میرے سوال کا جواب دو، آ لوگو میں اس نبی کا غلام ہوں، اس کے جوتیوں کے صدقے میں، اس کے سنت کے طفیل میں جو امانت ملی ہے وہی امانت میں تمہارے پاس لے کر آیا ہوں۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے جو علم ملا ہے وہی میں تمہاری عدالت میں لے کر آیا ہوں، اللہ کرے قبول فرما لو، اللہ کرے عمل کی توفیق مل جائے۔ بڑا اہم سوال صحابہ سے کیا، اجازت ہو تو میں بھی کر لوں۔ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں سب لوگ جیسے کہ بکری ہرا گئی ہو، اے ٹی ایم کارڈ گر گیا ہو، کچھ بول ہی نہیں رہے۔ کچھ تو بولو میرے بھائی، اس راستے میں اکیلا چلنے والا تھک جاتا ہے، آپ کا ساتھ ملے گا تو چلیں گے ہم۔ جواب سننا چاہتے ہیں، کیا سوال کیا آتا ہے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے، زور سے بولو، زور سے۔ فرمایا کہ میرے یارو یہ بتاؤ کہ دنیا کی سب سے مقدس عورت، سب سے بابرکت عورت اللہ کی نظر میں سب سے زیادہ عظمت کی مالک، اللہ کی نظر میں سب سے زیادہ قوت کامل کی مالک کون عورت ہے؟ اب صحابہ پریشان ہو گئے، یا اللہ جواب دے تو کیا دیں۔ صحابہ سب خاموش بیٹھے ہیں، فرمایا کہ بتاؤ اللہ کی سب سے محبوب عورت روئے زمین پہ کون ہے جو سب سے زیادہ اللہ کو پسند ہو؟ تمام صحابہ خاموش ہیں، کوئی بھی جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حضرت علی اٹھے اور فرمایا کہ میرے محبوب مجھے تھوڑا سا موقع دیجئے، میں ذرا گھر جاتا ہوں اور آپ کے جگر کی ٹکڑا سے پوچھ کے آتا ہوں، اسے جواب معلوم ہو۔ کون ہے جگر کی ٹکڑا؟ زور سے بولیے، حضرت فاطمہ۔ حضرت علی اٹھے اور گھر گئے، زبان خاموش ہے، نگاہیں پریشان ہیں۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر نے اپنے رفیق سفر کو پریشان دیکھا، حیدر کرار کو پریشان دیکھا، فوراً آگے بڑھی، سلام کیا، مرحبا کہہ کر استقبال کیا ہے۔ دنیا کی ماؤں اور دنیا کی بیویوں، دنیا کی عورتوں، امام الانبیاء کی بیٹی نے تمہیں شوہر کے استقبال کا طریقہ بتایا، جناب فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا یہ بتانا چاہ رہی ہے کہ جب شوہر بازار سے آئے، جب شوہر مارکیٹ سے آئے، جب شوہر دکان سے آئے، جب شوہر کھیت کھلیان سے آئے، جب شوہر کوئی سفر سے آئے، جب شوہر پریشان ہو کر آئے، جب شوہر دکھی ہو کر آئے، جناب خاتون جنت نے او ماؤ اندازہ لگا وہ کون بیٹی ہے۔ اللہ کی قسم ہے زندگی میں کئی مرتبہ خود رب نے جس کو سلام بھیجا، زبان رسالت نے کالی کملی والے کی زبان سے جس کے بارے میں یہ جملہ نکلا ہے، سیدت النساء اہل الجنت فاطمہ، او آدم کی اولاد، آدم سے لے کر قیامت تک جتنی عورتیں آئیں گی تمام عورتوں کی
आज तू इंजीनियर की बेटी है मुझे पता है, तू डॉक्टर की बेटी है मुझे मालूम है, तू इंजीनियर की बेटी है मुझे मालूम है, तू बड़े पार्टी के लीडर की बेटी होगी, तू गांव के जमींदार की बेटी होगी, तू गांव के लायर की बेटी होगी, तू बड़े पार्टी के वर्कर की बेटी होगी। आ इमामुल अंबिया के चौकट पे चल कर देख, वो इमामुल अंबिया की बेटी और जिसकी जूतियों पे सारी कायनात कुर्बान हो। वो उस कायनात का की बेटी है, उस महबूबे रब्बे अकबर की बेटी है जो फर्श पे बैठकर उंगली का इशारा करता है कमर के टुकड़े हो जाते हैं। इतनी बड़ी हुकूमत तो देखो, और दुनिया पे हुकूमत किया तो क्या किया है, जमीन पे हुकूमत किया तो क्या किया है, रियासत में हुकूमत क्या किया है, मुल्क पे हुकूमत करने वालों तुमने क्या किया है, सारी दुनिया पे हुकूमत करने वालों अरे तुमने क्या किया। आ आमना के लगते जिगर को देखता चलो, आ बिलाल के महबूब को देख, आ 124,000 सहाबा के महबूब को देख ले। जमीन पे हुकूमत भी हो रही है, हवा पे हुकूमत भी हो रही है, आसमान पे हुकूमत भी चल रही है। और इस शहंशाह कायनात की बेटी जनाबे फातिमतुज़्ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जब अली आए, कौन अली, रहने का घर नहीं, खाने की रोटी नहीं, परवरिश पाया है अली ने तो जनाबे अहमद मुख्तार के घर में, शादी करके रुख्सती हुई तो अली परेशान हो गए, मेरे आका मैं आपके जिगर की टुकड़ा को लेकर कहां जाऊं, फरमाया कि मैं मोहम्मद हूं ना, तुमको अपना घर दे देता हूं। इतना गरीब अली जिसने दैन महर अदा किया है तो अपना जेरा बेचकर, वो अली जब दरवाजे पर आया तो फातिमतुज़्ज़हरा दौड़ कर गई और गले से लगाकर इस्तकबाल किया, फरमाया कि मरहबा, बताइए आज आपका चेहरा इतना उतरा हुआ क्यों है, इतना गमगीन क्यों है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़कर गए, फरमाया आज मेरे आका ने बड़ा सवाल कर दिया है, ए फातिमा उसका जवाब तेरे सिवा रब की जमीन पर किसी और के पास नहीं। फरमाया क्या बात है, क्या सवाल किया है। हजरत अली कहने लगे आकाए तो जा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा है अल्लाह की सबसे महबूब बंदी कौन है। जनाबे फातिमतुज़्ज़हरा रोकर कहने लगी, आंख से आंसू गिराकर कहने लगी, मेरे महबूब दुनिया की सबसे बेहतर औरत वो है जिसने खुद किसी को ना देखा हो, किसी दूसरे मर्द ने उसको ना देखा हो। तमाम मर्दों से खुद की हिफाजत की हो और उसने अपनी नजर की हिफाजत भी की हो। फरमाया कि दुनिया में इससे ज्यादा अल्लाह की प्यारी बंदी कोई और नहीं। हम क्या कर रहे हैं आप अंदाजा लगाइए, यकीनन मेरी बात
اتنی زہریلی ہے کہ آپ کے حلق سے نیچے اترے گی نہیں، میں جانتا ہوں، لیکن آپ رات کی تنہائی میں جا کر غور کر لینا کہ ایک بنگلور کا مسافر آیا تھا، کیا کہہ کر چلا گیا، پاگل تو نہیں تھا وہ؟ جلسے کی بربادی کی بنیادی وجہ، جلسے کی ناکامی کی بنیادی وجہ یہ دکان ہوتی ہے، اور ان دکانوں پہ عورتوں کا مجمع ہوتا ہے۔ افسوس کے ساتھ مجھے کہنے دو، ارے تم نے یہ کب سے سمجھ لیا کہ چینی گرا ہو اور چینٹی نہ آئے؟ تم نے یہ کب سے سمجھ لیا کہ شہد زمین پہ گرے اور چینٹی پر مکھی نہ آئے؟ اس پیغمبر کی سیرت، جس پیغمبر کی سیرت کو اللہ رب العزت نے 23 سال میں بیان کیا ہے۔ کتنے دن میں؟ 23 سال میں۔ آپ پوچھو مولوی صاحب تمہارے پاس اس کی دلیل کیا ہے؟ اللہ کو کن کہتا ہے تو دنیا بن جاتی ہے، اللہ کو کن کہتا ہے تو بارش ہو جاتی ہے، اللہ تو کن کہتا ہے تو دریا سوکھ جاتی ہے، اللہ تو کن کہتا ہے تو سمندر بہ جاتی ہے، اللہ تو کن کہتا ہے انسان بن جاتا ہے، اللہ کن کہتا ہے انسان مر جاتا ہے، اللہ کن کہتا ہے انسان بیمار ہو جاتا ہے، اللہ کن کہتا ہے انسان تندرست ہو جاتا ہے۔ وہ اللہ جب نبی کی سیرت بیان کرنے پہ آیا تو کتنا دن لیا ہے؟ نہیں بولو گے آج تو قسم کھایا ہے آپ نے مولانا مرغا، تم کھائے ہو تم ہی بولو گے۔ 23 سال۔ دلیل کیا ہے؟ فرمایا کہ دلیل سنو، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی عورت نے آ کر کے پوچھا تھا کہ عائشہ یہ بتاؤ کہ میرے محبوب اور آپ کے محبوب کی سیرت کیا ہے؟ سیرت کیا ہے؟ تو اماں نے جواب دیا کہ تم نے قرآن نہیں پڑھا۔ کہا کہ قرآن تو پڑھا ہے، تو فرمایا کہ ارے پورا قرآن میرے محبوب کی سیرت کا نام ہے۔ نہ ستاؤ نہ ستاؤ، سبحان اللہ بول دو، 20 نیکی ملے گی۔ سبحان اللہ بول دو، کتنی؟ قمر الاسلام تو ہضم کر گیا، مجھے نہیں ہو رہا یار۔ سبحان اللہ، زور سے بولیے، زور سے بولیے، پورا مجمع بولے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جتنا بیدار ہوں گے اتنی گہرائی سے بات آئے گی آپ کی جھولی میں، بے شک بے شک۔ کہا کہ الحمد کے الف سے لے کر والناس کی سین تک میرے آقا کی سیرت ہے۔ قرآن کی جو آیت اٹھاؤ میرے آقا کی سیرت ہے، اور آگے چل کر میں ذوق کی گفتگو کرنے والا آدمی ہو، میرا ذوق کہتا ہے کہ قرآن علم ہے، میرے آقا عمل ہے۔ قرآن ہدایت ہے، میرے آقا ہادی ہے، قرآن اجمال ہے، میرے آقا تفصیل ہے، قرآن متن ہے، میرے آقا تشریح ہے، قرآن نور ہے، میرے آقا سراج منیر ہے۔ قرآن واعظ ہے، میرے آقا واعظ ہیں، قرآن تبلیغ ہے، میرے آقا مبلغ ہے، قرآن تقریر ہے، میرے آقا مقرر ہے، اور آخری جملہ نوٹ کر لو، ضائع نہ کرنا مجھے تکلیف ہوگا، قرآن رحمت ہے۔ واہ
قرآن میرے آقا رحمت للعالمین ہے، قرآن تب تک سمجھ میں نہیں آئے گا جب تک میرے آقا کو نہیں سمجھو گے۔ قرآن سمجھنا ہے تو سیرت مصطفیٰ سمجھنا پڑے گا، اور آگے چلو پورے ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ دینا چاہتا ہوں کہ دنیا والوں، تم جب قرآن ڈھونڈتے ہو تمہیں ایک قرآن نظر آتا ہے، مگر آؤ عشق رسول کے سمندر میں غوطہ لگا کر وہاں سے ایک خوبصورت موتی لے کر تمہارے لیے آیا ہوں، تمہاری عدالت میں پیش کرنے کے لیے آیا ہوں، کہ دنیا جب دیکھتی ہے اسے ایک قرآن نظر آتا ہے، میں جب دیکھتا ہوں مجھے دو قرآن نظر آتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ایک قرآن وہ سنا دوں جی، ایک قرآن وہ جو غار حرا میں آیا، ایک قرآن وہ جو غار حرا میں آیا، اور ایک قرآن وہ جو آمنہ کے گھر آیا۔ قمر الاسلام قمر، یہ جملہ اگر اس گروپ کے جلسے میں کہتے تو اتنا نعرہ لگتا کہ فجر ہو جاتا، مگر بار میرے دوست ہوا، اچھا سلا دیا میرے پیار کا تم۔ سبحان اللہ، بول دو ہم تو ڈوبے ہیں سرم، کچھ کو بھی لے ڈوبے ہیں، اب تو پسینے کا یہ حال ہے کہ وہاں تک جائے گا۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ایک قرآن وہ جو غار حرا میں آیا، ایک قرآن وہ جو آمنہ کے گھر آیا، وہ قرآن بھی سچا، یہ قرآن بھی سچا، وہ قرآن بھی اچھا، یہ قرآن بھی اچھا۔ ارے اس قرآن کی سترے کالی اور اس قرآن کی زلفے کالی۔ سبحان اللہ، نعرے تکبیر، اللہ اکبر، نعرے تکبیر، اللہ اکبر، علماء کالی، اس قرآن کی زلفیں کالی۔ ارے یہ قرآن پہچانا گیا پاروں سے۔ مولانا توجہ پلیز، تھوڑا دے مجھے اطمینان سے دے دیجئے، میں آپ لوگوں کا ہاتھ جوڑتا ہوں۔ یہ قرآن پہچانا گیا پاروں سے، اور وہ قرآن پہچانا گیا یاروں سے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، زندہ آباد۔ یہ قرآن غار حرا میں آیا، یہ قرآن آمنہ کے گھر آیا، اس قرآن کی سترے کالی، اس قرآن کی زلفیں کالی، یہ قرآن پہچانا گیا پاروں سے، اور وہ قرآن پہچانا گیا یاروں سے۔ ارے یہ قرآن محفوظ دو عدوں میں، اور وہ قرآن محفوظ دو سچوں میں۔ سبحان اللہ، یہ قرآن بھی سچا، وہ قرآن بھی سچا، یہ قرآن بھی اچھا، وہ قرآن بھی اچھا۔ اور یہ اگر میں کہتا، یہ اگر میں کہتا تو مجرم، یہ کہنے والا وہ شخص ہے جس نے ہندوستان کو قرآن کا ترجمہ دیا، یہ کہنے والا وہ شخص ہے کہ جہاں تک ہمارے حدیث کی سند پہنچتی ہے بغیر اس کے دنیا کا کوئی ہندوستان کا عالم عالم نہیں ہو سکتا، یہ کہنے والا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ہے۔ سبحان اللہ، کیا کہتے ہیں، آئے
کہہ دو زبردستی موڈ بنا رہا ہوں جی بول دو زبردستی موڈ بنا رہا ہوں کہیں آپ پورا مجمع بولو بھائی جھوم دے سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ مجمع سبحان اللہ کی نہ کرے جی بھائی آہستہ آہستہ مجمع سبحان اللہ میں کمی نہ کرو بھائی بولو سبحان اللہ وہ قرآن بھی سچا یہ قرآن بھی سچا وہ قرآن بھی اچھا یہ قرآن بھی اچھا وہ قرآن غار حرا میں آیا یہ قرآن آمنا کے گھر آیا اس قرآن کی سطریں ڈالی اس قرآن کی زلفے ڈالی یہ پہچانا گیا پاروں سے وہ پہچانا گیا یاروں سے اور یہ قرآن دو اٹے میں محفوظ اور وہ قرآن دو سچے میں محفوظ اور آگے چلو یہ میں نہیں کہتا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کہتے ہیں کہ جب ہجرت کی رات میں بیش پہلے چائے پیلو یا بیشک کہلو میرے بھائی دونوں کام ساتھ کرتے ہو ہجرت کی رات میں جب پیغمبر چلے اور غار ثور کی بلندی پہ جا رہے تھے مولانا میں کیا بولا ہمارے یہاں ایک کہاوت مشہور ہے کہ حال بہ اکھڑ کھائے اب بکریاں چار مولوی بغیر پانی کے چلا چلی کرے اور حضرت چائے پیئے تو کہتے ہیں کہ ہجرت کی رات میں جب غار ثور کی بلندی پہ چڑھنے لگے آپ میں سے جو لوگ اللہ کے گھر کی زیارت کیے ہوں گے عمرے کے سفر میں یا حج کے سفر میں تو آپ نے غار ثور کو دیکھا ہے نا کتنے لوگوں نے دیکھا ذرا ہاتھ اٹھا دو اسٹیج پہ کتنے لوگوں نے دیکھا ہے غار ثور کو اللہ اکبر الحمدللہ میں نے دیکھا ہے شکرانے نعمت کے طور پہ آپ لوگوں میں کسی نے نہیں دیکھا ہے غار ثور کو اچھا خیر بہت اونچائی ہے بہت اونچائی تو جب غار ثور پہ چڑھ رہے تھے تقریباً چار گھنٹہ لگتا ہے مولانا چڑھنے میں اتنی اونچائی ہے تو جب غار ثور پہ چڑھ رہے تھے نا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی دائیں آ رہے تھے کبھی بائیں آ رہے تھے کبھی آگے جا رہے تھے کبھی پیچھے جا رہے تھے اور پریشان تھے پسینہ گر رہا تھا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ابو بکر کیا مصیبت ہے کیا پریشانی ہے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا جواب سنو اپنے سر کو دھنو اپنی قسمت پہ ناز کرو لوگو تمہیں ایسے ایسے احباب کی غلامی کا شرف ملا ہے حضرت ابو بکر صدیق کہنے لگے میرے آقا جب مجھے ڈر ہوتا ہے کہ دشمن پیچھے سے آئے گا میں دوڑ کر پیچھے آ جاتا ہوں جب مجھے ڈر ہوتا ہے کہ دشمن سامنے سے آئے گا میں دوڑ کر سامنے آتا ہوں مجھے ڈر ہوتا ہے کہ دشمن ادھر سے آئے گا میں ادھر چلا آتا ہوں مجھے ڈر ہوتا ہے کہ دشمن ادھر سے آئے گا میں ادھر چلا آتا ہوں میرے آقا میرے مولا میرے کرم فرما امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ڈر لگتا ہے کہیں میرے محبوب کے قدموں میں کانٹا نہ چبھ جائے کچھ دور چلے پہاڑی پہ پتھر
پتھر موجود ہے، کنکر موجود ہے، کچھ دور چلے اللہ اللہ وہ کیا نظر تھی، کون مقابلہ کرے گا صدیق اکبر تیری اس نظر کی، نظر جو جھکا کر دیکھا امام الانبیاء کے قدموں میں خون نظر آیا۔ رب کعبہ کی قسم ہے آج ویڈیو کرنے والوں، کیمرہ رکھ کر نوٹ کرنے والوں، اللہ کی نگاہیں اسی طرح سب کچھ نوٹ کر رہی تھی، اور فرشتوں کو میرا پروردگار سارا منظر دکھا رہا تھا۔ صدیق اکبر کی نظر پڑ گئی، خون سے لہو لہان پیر ہے، اللہ اللہ، فوراً صدیق اکبر نے آقا کی طرف یوں ہاتھ بڑھایا، آقا دوڑ کر آئے، صدیق کے گلے سے چمٹ گئے۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے صدیق، کیوں پریشان ہو، کیا حالت بنی ہے، اللہ اللہ، غار ثور کی چڑھائی ہے، زمین پہ پتھر ہے۔ حضرت صدیق اکبر نے فرمایا میرے آقا آؤ یہاں پہ سوار ہو جاؤ۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صدیق سواری کوئی نہیں، میں کس سواری پہ سوار ہو جاؤں۔ سبحان اللہ، کون سی سواری، میری طرف توجہ کرو، بس میں اب تھوڑی دیر میں اترنے والا ہوں، کون سی سواری صدیق، کوئی سواری تو یہاں نظر نہیں آ رہی ہے۔ آقا کی زبان سے یہ جملہ نکلا کہ صدیق کہاں ہے سواری، کون سی سواری، کیسی سواری کی تم بات کر رہے ہو۔ آقا کی زبان سے یہ جملہ نکلا، پلٹ کر جو دیکھا تو صدیق اتنا جھک چکے تھے۔ سبحان اللہ، صدیق اتنا جھک چکے، فرمایا آقا میری پیٹھ پہ سوار ہو جاؤ۔ سبحان اللہ،